أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے آپ دیکھ رہے ہیں ٹیسٹ اینڈ ہیکس اور آج میں بنا رہی ہوں کرسپی فرائیڈ چپس اس کے بیچ میں یہ دیکھیں آپ کو کتنی کرنچی یہ نظر آ رہی ہوگی چلیں اور اب اس کو بنانا شروع کرتے ہیں اس کے لیے چاہیے ہمیں دو عدد آلو آلو کو سب سے پہلے ہم چھیل دیں گے اور یہاں پہ آلو کو چھیلنے میں کافی ٹائم لگ رہا تھا اور مجھے پتہ نہیں تھا کہ بات کیا کرنی ہے اس لیے میں نے جو ویڈیو ہے اس کو تھوڑا تیز کر لیا اور چھیلنے کے بعد ہم اس کو پیلر سے اس کے چھوٹے چھوٹے سلائسز کریں گے آپ کدوکش کا بھی استعمال کر سکتے ہیں اس کے ساتھ بھی آپ اس کے چھوٹے چھوٹے پیسز کر سکتے ہیں جیسے چپس کی طرح کاٹا جاتا ہے اور مجھے نہیں ملا کدوکش میرے پاس اویلیبل نہیں تھا تو اس کے میں نے پیلر یوز کیا اور اس سے نا چھوٹے چھوٹے آلو کے سلائسز ہم نے کر لیے اور اس کے بعد ہم نے ایک باؤل میں پانی لے لیا اور اس کے بیچ میں ہم لوگوں نے آلو ڈال کے اچھے سے اس کو واش کر لیا واش کرنے کے بعد ہم نے اس کو اسٹینر میں ڈال دینا ہے تاکہ جو اس کے بیچ میں سے پانی وغیرہ تھا وہ نکل جائے دوسری سائڈ پہ ہم لوگوں نے ایک دیگچی لے لی اور اس کے بیچ میں پانی ڈال دیا پانی ڈالنے کے بعد ہم نے اس کے بیچ میں سالٹ ایڈ کر دیا سالٹ ایڈ کرنے کے بعد ہم نے تقریباً 2 سے 3 منٹ کے لیے اس میں تھوڑا سا پانی گرم ہونے کا ویٹ کیا اور اس کے بعد ہم لوگوں نے اس کے بیچ میں آلو ڈال دیا آلو ایڈ کرنے کے بعد ہم نے آلو کو بوائل ہونے تک کا ویٹ کیا تقریباً 2 سے 3 منٹ لگے تھے اور اس وقت تک ہم نے اس کو آلو کو جو ہے اس میں غوطے لگواتے رہے تھے اور اس کے بعد جیسے ہی ہم 2 منٹ ہو گئے تو ہم نے کیا کیا کہ آلو اس کے بیچ میں سے نکال لیے آلو نکالنے کے بعد ہم نے ایک سائڈ پہ باؤل لیا اس کے بیچ میں برف تھوڑی سی ڈال دی آپ چل واٹر بھی لے سکتے بٹ میں نے اس میں برف استعمال کی تھی اور اس کو ہم لوگ اور اگین ہم نے اس کو اسٹینر میں ڈال دیا اسٹینر میں ڈالنے کے بعد ہم نے تقریباً 5 سے 6 منٹ تک اسٹینر میں رکھی آلو اس کے بعد جیسے ہی اس میں تھوڑا سا پانی نکل گیا تو ہم لوگوں نے ایک سائڈ پہ ٹیشو پیپر لے لیا اور اس کے اوپر ایک ایک کر کے ہم لوگوں نے جتنے بھی اس کے سلائسز تھے اس کو رکھ دیا اس سے یہ تھا کہ جو پانی اس کے بیچ میں رہ گیا تھا وہ ٹیشو جو ہے وہ اپنے اندر ابزارب کر لے گا اور ہمیں جو ہے وہ ڈرائی قسم کے سلائسز ملیں گے اس کے بعد ہم لوگوں نے ایک ٹیشو لے لیا اور اس کو اوپر سے واپس سکھانا شروع کر دیا اور اچھے سے جب اس کو سکھا لیا ہم نے اور اس کے بعد ہم نے ایک اور ٹیشو لے لیا اور آئل لیا ہم نے اوپر سے اچھے سے گرم کر لیا اس کے بیچ میں 1 by 1 ڈرائی کرنے کی کوشش کی ہے چپس ایڈ کرنا ڈرائی ہونے کے بعد ہم لوگوں نے لے لینا ہے ایک پین پین کو دیکھیں گے ہم لوگوں نے ہلکی آنچ پہ اس کو گرم کر لینا آئل کو بھی نہیں بنانا اس کے بیچ میں 1 by 1 ہم لوگوں نے بنانا اپنے جو ہم نے آلو کاٹے تھے اس کو ڈالنا شروع کر دیں گے اور اگر لو فلیم پہ بنائیں گے تو وہ اپنے اندر آئل جو ہے وہ ابزارب کر لے گا اس لیے ہم لوگوں نے اس کو میڈیم ہیٹ پہ بنانا ہے اور ویٹ کریں گے جب تک کہ اس کا کلر چینج نہیں ہو جاتا تب تک ہم لوگوں نے اس کی سائڈ بھی چینج نہیں کرنی اور یہ دیکھیں اب اس کی تقریباً جو ہے وہ تھوڑے بہت بننا شروع ہو گئے ہیں ہلکا سا آپ کو کلر چینج ہوتا ہوا نظر آ رہا ہوگا اس کو پھر میڈیم فلیم پہ ہم نے بنانا شروع کر دیا اور اس کو اچھے سے ہم لوگ جلا لیں گے اور دیکھیں گے جب یہ تھوڑے سے مطلب چپس کی فارم میں آ جائیں گے تھوڑے سے سخت ہونا شروع ہو جائیں گے اس کے بعد ہم نے نکالے لیکن ہم نے اس کو ہلکی آنچ پہ بناتے رہنے اور ویٹ کریں گے کہ اس کا کلر چینج ہو جائے جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں اس کا کلر چینج ہو گیا اب ہم نے اس کو باہر نکال دینا ہے چاٹ مسالہ ہم نے تھوڑا سا ایڈ کر دینا ہے اور اس کو اچھے سے ہم لوگوں نے مکس کر لینا ہے مکس کرنے کے بعد آپ لوگ اس میں چاہیں تو سالٹ بھی ایڈ کر سکتے ہیں اور یہ ہمارے چپس ریڈی ہیں اگر ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب کر لیجیے گا ہمارا چینل لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا تھینک یو سو مچ